احمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک پیغام لے کے آیا ہوں جو ذی الحج کے پہلے عشرے کے بارے میں بتاؤں گا. تو چلے شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو نیک کام ان 10 دنوں میں باقی دنوں سے زیادہ محبوب ہیں. ذی الحج کے شروع کے 10 دن اللہ تعالیٰ کا ذکر, اپنی زبان کو ان اذکار میں مشغول رکھیں حتیٰ کہ کوئی کام بھی کر رہے ہو. لا الہ الا اللہ, الحمداللہ, اللہ اکبر. روزہ, پہلے 9 دن روزہ رکھیں یا کم از کم 9 ذی الحج کو. صدقہ, ضرورت مند اور غریب کی مالی مدد کریں. قرآن پڑھیں, ایک صفحہ پڑھنے سے 6000 نیکیاں حاصل کر لیں. نمازیں, فرض نماز کے علاوہ تہجد اور اشراق زیادہ پڑھیں. اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ احسن طریقے سے پیش آئیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کاموں کی توفیق عطا فرمائیں, آمین. اور اس پر عمل کریں آپ لوگ بھی, اور دوسروں کو بھی ترغیب دیں, اور خود بھی سنیں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں. بہت بہت شکریہ.